मैं पहले तो डॉक्टर जाकिर साहब को धन्यवाद देना चाहूँगा कि जिन्होंने आज बहुत अच्छी तकरीर की। मेरा सवाल यह है, माना जाता है कि वेद ये सबसे पुराने हैं और अक्सर ये कहा जाता है कुरान की जो किताब है ये पहली और आखिरी किताब है, इन दोनों में फ़र्क क्या है? भाई साहब ने सवाल पूछा है कि वेद बहुत पुरानी किताब है, वेद पहली आए, कुरान बाद में आया, तो वेद और कुरान में फ़र्क क्या है? और अब ये भी पूछ सकते हैं कि क्या हम कह सकते हैं कि वेद खुदा का कलाम है? वेद, जैसे कि मैंने कहा मेरे तकरीर में, कि लोग को ये नहीं पता कि वेद कब आया वजूद में, लेकिन अक्सर हिंदू स्कॉलर्स कहते हैं कि ये तकरीबन 4000 साल पुरानी किताब है। कुरान मजीद 1400 साल पुरानी है, तो जाहिर है कि वेद पहले आया है। कुरान मजीद में लिखा है सूरह रौद में सूरह नंबर 13 आयत नंबर 38 में, लिकुल्ली अजलिन किताब, हर दौर में अल्लाह ने एक किताब नाजिल की। नाम से सिर्फ 4 किताबों का जिक्र है, तौराह, ज़बूर, इंजील और कुरान। तौराह वो वही है, वो किताब है जो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम पे नाजिल की। ज़बूर वो किताब है, वो वही है जो दाऊद अलैहिस्सलाम पे नाजिल की। इंजील वो किताब, वो वही है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम पे नाजिल की। और कुरान मजीद अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आखिरी किताब, आखिरी वही है जो आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल की। लेकिन नाम से सिर्फ 4 किताबों का जिक्र है कुरान में, लेकिन कुरान में लिखा है कि अल्लाह ताला ने कई किताबें भेजी, सूफ़ इब्राहिम और कई किताबें। तो आपका सवाल है, वेद और कुरान में फ़र्क क्या है? जितने भी किताबें कुरान मजीद के पहले आए वो सिर्फ अपने लोगों के लिए आए थे, और वो सारा पैगाम जो किताब में लिखा है उस किताब में वो महदूद था सिर्फ एक वक्त के लिए। मिसाल के तौर पे इंजील नाजिल किया अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम पर, सिर्फ था बनी इसराइल के लिए, सारे इंसानियत के लिए नहीं था। लेकिन क्योंकि कुरान मजीद आखिरी किताब है अल्लाह की, वो सिर्फ मुसलमानों या अरबों के लिए नहीं, सारे इंसानियत के लिए है। पहला नुक्ता ये जानना चाहिए कि वेद का जिक्र कुरान में नहीं है लफ्ज़ से। ये कहा गया है कि हर दौर में किताब आई, तो जाहिर है कि हिंदुस्तान में भी शायद कोई किताब आई। कौन सी किताब है हमें नहीं पता। वेद का जिक्र ना कुरान में है ना सही हदीस में। लेकिन इसीलिए मैं ये नहीं कह सकता हूं कि वेद खुदा का कलाम है, 100% नहीं कह सकता हूं, क्योंकि नाम से वेद का जिक्र कुरान में मौजूद नहीं। मैं ये कह सकता हूं कि हो सकता है, मे बी वेद खुदा का कलाम है, हो सकता है, नहीं भी हो सकता, मुझे नहीं पता। लेकिन अगर वेद अल्लाह का कलाम था, अगर मान लो बहस के तौर पे, इफ वी अग्री फॉर सेक ऑफ आर्गुमेंट, क्या वेद खुदा का कलाम है, तो सिर्फ वो उस वक्त के लिए था और उन लोगों के लिए था, आज के लिए नहीं। आज हमें मानना चाहिए आखिरी कलाम, आखिरी किताब कुरान मजीद में। वेद अगर मान लो खुदा का कलाम था भी, तो सिर्फ उस वक्त के लिए था और उन लोगों के लिए था। और जितने भी किताबें कुरान मजीद के पहले आए उसमें मिलावट हो चुकी है, चाहे वो बाइबल हो, चाहे वो वेद हो। हिंदू धर्म के स्कॉलर्स कहते हैं वेद में बहुत मिलावट है, वेद में कई चीजें हैं जो मैं मान नहीं सकता सही है, कितने अनसाइंटिफिक चीजें हैं, कॉन्ट्रडिक्शंस है। तो मैं डॉक्टर होने के लिहाज से ये नहीं मान सकता हूँ, ये गलतियां खुदा के नाम पे नहीं लिख सकता हूँ। मैंने मेरे तकरीर में सिर्फ वेद की अच्छी बातें बयान की, जो बातें कुरान से मिलती है। कुरान के और एक नाम है फुरकान। फुरकान मतलब हक और बातिल के दरमियान फर्क करने की किताब। तो जो चीज कुरान से मिलती है, हमें कोई एतराज नहीं मानने के लिए क्या ये पोर्शन, ये भाग वेद का खुदा की तरफ से है। लेकिन पूरी किताब, जितने भी किताबें कुरान के पहले आए, दौर के वजह से, साल गुजरने के वजह से उनमें मिलावट आ चुकी है। लेकिन कुरान में अल्लाह ताला फरमाते सूरह हिजर में सूरह नंबर 15 आयत नंबर 9 में, हमने कुरान नाजिल किया और हम कुरान की हिफाजत करेंगे। इसीलिए वेद अगर खुदा की किताब थी, उस वक्त के लिए थी, उन लोग के लिए थी। आज हमें मानना चाहिए आखिरी किताब कुरान मजीद
چاہے آپ سعودی میں جی رہے ہیں یا امریکہ میں یا ہندوستان میں یا پاکستان میں، آپ کو ماننا چاہیے آخری کتاب اللہ کی، خدا کی قرآن۔ اسی طریقے سے ایک شخص نے مجھ سے پوچھا تھا کیا ہم مان سکتے ہیں کہ شری رام اور شری کرشن خدا کے بھیجے ہوئے پیغمبر ہے؟ قرآن میں آتا ہے سورہ فاتر سورہ نمبر 35 آیت نمبر 24 میں کہ اللہ نے ہر قوم کے پاس ایک پیغمبر بھیجا ہے۔ نام سے صرف 25 پیغمبروں کا ذکر ہے قرآن میں، صرف 25۔ لیکن ہمارے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ نے اس زمین پہ 1,24,000 پیغمبروں کو بھیجے ہیں، نام سے صرف 25 کا ذکر ہے۔ تو اگر کوئی شخص مجھ سے پوچھتا ہے کہ شری کرشن یا شری رام کیا پیغمبر ہو سکتے ہیں خدا کے، تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کیونکہ ان کا نام قرآن میں موجود نہیں ہے، ہو بھی سکتے ہیں نہیں بھی ہو سکتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں رام علیہ السلام، رام علیہ السلام میں نہیں کہہ سکتا، وہ پیغمبر ہو بھی سکتے نہیں بھی ہو سکتے، لیکن اگر وہ پیغمبر تھے تو صرف اس وقت کے لیے تھے اور ان لوگوں کے لیے تھے۔ جتنے بھی پیغمبر آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے آئے صرف ان لوگوں کے لیے تھے۔ آج ہمیں ماننا چاہیے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ساری دنیا کو، ساری انسانیت کو۔ ہوپ ڈانس۔ پہلا سوال بھائی تشار ڈکشٹ کا ہے۔ آپ پوچھتے ہیں کہ آپ نے تو اپنے بھاشن میں ایمان کے پلرز کے بارے میں بتایا، کیا اسی طرح اسلام کے پلرز کے بارے میں کچھ ہے جو ہندو دھرم سے سامانتائیں رکھتی ہیں؟ بھائی تشار کا سوال تھا کہ میں نے تقریر میں اسلام میں جو ایمان کے ارکان ہیں اور ہندو دھرم میں ان دونوں کے بیچ جو یکسانیت ہے اس کا ذکر کیا۔ کیا ہندو دھرم اور اسلام کے ارکان میں یکسانیت ہے کوئی؟ جیسے میں نے تقریر میں فرمایا تھا کہ ساری یکسانیت کا ذکر کرنے کا وقت نہیں تھا، لیکن جب ہم تحقیق کرتے ہیں اسلام میں جو پلرز ہے، اسلام میں جو ارکان ہیں اور ہندو دھرم میں یکسانیت کافی ہے۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں جلد نمبر 1 کتاب الایمان چیپٹر نمبر 1 حدیث نمبر 8 میں اسلام 5 ارکان پہ مبنی ہے۔ اسلام کے 5 ارکان ہے۔ نمبر 1 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، توحید کے بارے میں۔ نمبر 2 صلاح، نمبر 3 زکوٰۃ، نمبر 4 صوم اور نمبر 5 حج۔ پہلے رکن کا ذکر تو تقریر میں کر چکا ہوں میں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ خدا ایک ہے، ہمیں بت پرستی نہیں کرنا چاہیے اور صرف خدا کی عبادت کرنا چاہیے، اور آخری پیغمبر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوسرا رکن اسلام کا ہے اقیم الصلاح، ٹو اسٹیبلش صلاح۔ صلاح کی تفصیل کرنے کا وقت نہیں ہے، لیکن صلاح کا اہم جو بھاگ ہے وہ ہے سجدہ، اور سجدہ کا ذکر قرآن مجید میں 92 ٹائمز آتا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ال عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 43 میں، یا مریم اقنتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین، اے میری آپ سجدہ کرو اور رکوع کرو ان لوگوں کے ساتھ جو رکوع کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ حج میں سورہ نمبر 22 آیت نمبر 77 میں، یا الذین آمنوا، اے ایمان والو رکوع کرو اور سجدہ کرو اور اللہ کی عبادت کرو تاکہ آپ سفلتا پائے۔ سجدہ کا کئی جگہ ذکر ہے۔ جب ہم ہندو دھرم کی کتاب پڑھتے ہیں، ہندو دھرم کی کتاب میں ذکر آتا ہے شاشٹانگ کا۔ شاشٹانگ، شاشٹانگ کے معنی کیا ہے؟ سا، اش اور انگ۔ س کے ساتھ آشٹ آیا ہے، آشٹ کی معنی ہے 8، اور انگ کی معنی ہے جسم کا حصہ۔ تو شاشٹانگ کے معنی ہے 8 جسم کے حصے۔ اس کا مطلب ہے جب اللہ کی عبادت کرتے ہیں، خدا کی عبادت کرتے ہیں، تو 8 جسم کے حصے لگنا چاہیے۔
افسوس کی بات ہے جب ہم ہندو کو دیکھتے ساکشٹانگ کرتے ہوئے وہ پورا زمین پہ لیٹ جاتا ہے, سارا بدن زمین پہ لگتا ہے, لیکن صحیح لفظ کی معنی ہے 8 حصے بدن کے لگنا چاہیے. جب ہم سجدہ کرتے ہیں تو ہمارے 8 بدن کے حصے لگتے ہیں زمین کو, ماتھا, ناک, 2 ہاتھ, 2 گھٹنے اور 2 پیر, 8 حصے. ہم جب سجدہ کرتے ہیں اسی طریقے سے عبادت کا طریقہ دیا گیا ہے ہندو دھرم کی کتابوں میں. تیسرا رکن زکوٰۃ, کہ ہر مسلمان جو 85 گرام 85 گرام سونا سے زیادہ اس کے پاس بچت ہے, اسے ہر قمری سال 2.5% خیرات میں دینا چاہیے. اور زکوٰۃ کی معنی ہے ٹو گرو, ٹو پیوریفائی, بڑھاوا, پاک کرنا. اگر ہر امیر انسان دنیا میں زکوٰۃ دے تو غریبی ہٹ جائیں گی, کوئی بھی انسان بھوک کے مارے نہیں مرے گا. اور قرآن میں آتا ہے سورہ الحشر میں, سورہ نمبر 59 آیت نمبر 7 میں, کہ زکوٰۃ اس لیے ہے تاکہ ویلتھ, جائیداد, مال صرف امیروں کے بیچ نہ گھومے. The wealth does not circulate only amongst the rich. اور جب ہم پڑھتے ہیں رگ وید میں کتاب نمبر 10 پاٹھ نمبر 117 منترا نمبر 5 میں لکھا ہے کہ آپ دان دو, کیونکہ پیسہ ایسی چیز ہے جو آج ایک انسان کے پاس ہے, کل دوسرے انسان کے پاس ہے. جس طریقے سے گاڑی کا پہیہ گھومتا ہے اس طریقے سے مال گھومتا ہے. خیرات کے بارے میں بھگوت گیتا میں بھی ذکر ہے, پاٹھ نمبر 16 شلوک نمبر 3 میں, اور بھگوت گیتا پاٹھ نمبر 17 شلوک نمبر 20 میں ہے کہ خیرات کرو. چوتھا ارکان سوم, ہر بالغ مسلمان کو جس کی صحت اچھی ہے اسے روزہ رکھنا چاہیے, کھانا اور پینا سے پرہیز کرنا چاہیے فجر سے لے کے مغرب تک اور پورے رمضان کے مہینے تک. اور قرآن میں ذکر آتا ہے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183 میں 183 میں, fasting has been prescribed to you as it was prescribed to those who came before you so that you may learn self-restraint. روزہ آپ پر فرض قرار دیا ہے جس طریقے سے پہلے لوگوں پر فرض قرار دیا گیا تھا تاکہ آپ لوگ پرہیزگار بنو. روزہ اسی لیے قرار دیا گیا ہے فرض تاکہ لوگ پرہیزگار بنے. آج کے سائیکولوجسٹ کہتے ہیں کہ if you can control your hunger, you can control almost all your desire. اگر آپ بھوک پہ قابو پا سکتے ہیں تو آپ اپنے سارے خواہشوں پر قابو پا سکتے ہیں. روزے رکھنے کے کئی فائدے ہیں. اگر آپ صحیح طریقے سے روزہ رکھیں جس طریقے سے اسلام میں ذکر آتا ہے پورے مہینے تک, ایک قمری مہینے تک, تو سائنس آج کہتی ہے آپ کا انٹسٹینل ایبزارپشن بڑھتا ہے, آپ کا کولیسٹرول لیول کم ہوتا ہے. اور روزے میں رمضان کے مہینے میں کئی غلط عادتیں آپ کے دور ہو جاتی ہے. اگر آپ سگریٹ پینا چھوڑ سکتے ہیں فجر سے لے کے مغرب تک, پھر انشاءاللہ پیدائش سے موت تک کے اب سگریٹ پینے کی ضرورت نہیں آپ کو. اگر آپ شراب سے پرہیز کر سکتے ہیں فجر سے لے کے مغرب تک تو شراب کو آپ کو چھونے کی ضرورت ہی نہیں پیدائش سے موت تک کے. روزے کا ذکر ہندو دھرم کی کتابوں میں بھی ہے, لیکن ہندو دھرم میں کئی قسم کے روزے ہیں. ایک قسم جس کا ذکر آتا ہے منو اسمرتی میں پاٹھ نمبر 6 شلوکا نمبر 24 میں لکھا ہے آپ روزہ رکھو 1 مہینے تک. باقی کئی قسم کے روزے موجود ہے ہندو دھرم کی کتابوں میں. جب آپ پڑھتے منو اسمرتی اس میں ذکر آتا ہے روزے کا پاٹھ نمبر 4 اور شلوک نمبر 222 میں, اور پاٹھ نمبر 11
श्लोक नंबर 204 में भी 5वां रुकन इस्लाम का 5वां रुकन है हज। हर बालिग मुसलमान को जो हैसियत रखता है माली और सेहती, उसे कम से कम जिंदगी में एक बार हज करना चाहिए, जिसके मानी उसे मक्का जाना चाहिए हज के महीने में। और हज एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल है आलमी भाईचारे का, बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ इंटरनेशनल ब्रदरहुड, यूनिवर्सल ब्रदरहुड। तकरीबन 25 लाख लोग आते हैं मुख्तलिफ ममालिक से, अमेरिका से, इंग्लैंड से, इंडिया से, पाकिस्तान से, इंडोनेशिया से, मलेशिया से, और मर्द पहने होते 2 सफ़ेद कपड़े बिना सिलाए हुए। आप ये नहीं पहचान सकते आपके पास जो खड़ा है वो राजा है या फ़कीर है। सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है यूनिवर्सल ब्रदरहुड का, आलमी भाईचारे का। और कुरान मजीद में लिखा है सूरे हुजरात में, सूरा नंबर 49 आयत नंबर 13 में, या अय्युहन नासु इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उनसा वजअलनाकुम शऊबन व क़बाइला लितारफू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम इन्नल्लाह अलीमुन खबीर। ए इंसानों, हमने तुम्हें बनाया है एक जोड़े से, मर्द और औरत के, और हमने आपको कबीले और बरादरी में बांटा है ताकि आप एक दूसरे को पहचान सको, ना आप एक दूसरे से नफरत करें। और आप में से सबसे अच्छा इंसान वो है जो तकवा रखता है। अल्लाह ताला के नज़दीक एक इंसान दूसरे इंसान से ऊंचा नहीं होता है जात पात की बुनियाद पे, माल की बुनियाद पे, उम्र की बुनियाद पर, जिन्स की बुनियाद पर, चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, राजा या फ़कीर, सफ़ेद या काला, पीला या घिउआ। अल्लाह ताला के नज़दीक एक इंसान दूसरे इंसान से ऊंचा हो सकता है सिर्फ तक़वे की बुनियाद पे, सिर्फ नेकी की बुनियाद पे। और हिंदू धर्म की किताबों में भी कई तरह के तीर्थ है, पिलग्रिमेज है, तीर्थ यात्रा है। एक जिक्र है ऋग्वेद में, किताब नंबर 3 पाठ नंबर 29 में, मंत्र नंबर 4 में, जिसमें लिखा है कि इलेस्पद पे जाओ जो नभा पृथ्वी में है। इलेस्पद की मानी संस्कृत में है इले मतलब खुदा, स्पद मतलब जगह, खुदा की जगह। और जब डिक्शनरी में देखेंगे लिखा है इलेस्पद मतलब एक तीर्थ यात्रा की जगह, खुदा की जगह। और लिखा है ये जगह, ये इलेस्पद है नभा पृथ्वी में। नभा पृथ्वी की मानी सेंटर ऑफ द अर्थ, जमीन के बीच, इस पृथ्वी के बीच। और हम जानते हैं मक्का पृथ्वी के बीच में, मक्का इज इन द सेंटर ऑफ द वर्ल्ड। और ये इलेस्पद जो खुदा की जगह का जिक्र है, हमें पता लगता है ये मक्का के बारे में कह रहे हैं। और जब आगे पढ़ते हैं ऋग्वेद किताब नंबर 3 में, पाठ नंबर 29, मंत्र नंबर 11 में, हमें यकीन होता है कि ये मक्का है। क्यों? इसमें जिक्र आता है नरशंसा का, जो मैं तकरीर में कहा, नरशंसा वो आदमी जो प्रशंसा के लायक है, तारीफ के लायक है, जिसके मानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जब इलेस्पद आया, नभा पृथ्वी आए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, तो कोई शक नहीं बाकी रहता है कि ये जगह जिसका जिक्र है वेद में वो है मक्का के बारे में। ये मुख्तसरन साथ था इस्लाम के अरकान और हिंदू धर्म के बीच में यकसानियत। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ भी है कि वो हम सबको ईमान, सलामती और सेहत वाली ज़िंदगी अता करे। इस वीडियो में एक शख्स ने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से सवाल किया है कि वेद बहुत पुरानी किताब है और कुरान सिर्फ 1400 साल पहले ही नाजिल हुआ है, लेकिन इन दोनों में बुनियादी फ़र्क क्या है। और साथ में उन्होंने ये भी पूछा है कि क्या हम ये कह सकते हैं कि वेद जो है वो अल्लाह ताला का कलाम है। वेद कब नाजिल हुई इसका इल्म तो अक्सर नहीं पाया जाता, लेकिन हिंदू स्कॉलर्स कहते हैं कि ये तकरीबन 4000 साल पुरानी किताब है। कुरान मजीद जो है वो 1400 साल पहले नाजिल हुआ आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान की सूरह रौद की आयत नंबर 38 में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हर दौर में अल्लाह ताला ने एक किताब नाजिल की है, वही नाजिल की, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 4 किताबों का जिक्र है कुरान में। मतलब
صرف 4 کتابوں کا نام جو ہے وہ قرآن میں موجود ہے، جس میں ہے زبور، انجیل، تورات اور قرآن مجید۔ تورات وہ کتاب ہے، وہ وحی ہے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل فرمائی تھی۔ زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل کی گئی تھی۔ انجیل وہ کتاب ہے، وہ وحی ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور قرآن مجید آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آخری وحی کے طور پر نازل ہوئی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے کئی کتابیں بھیجی ہیں، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانیت کی ہدایت کے لیے 1,24,000 پیغمبر دنیا میں بھیجے ہیں، نام سے صرف 25 کا ذکر قرآن میں موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بے شمار وہی جو ہے انسانیت کے لیے بھیجی ہیں اس دنیا میں، اور قرآن مجید سے پہلے جتنی بھی کتابیں نازل ہوئی تھیں وہ صرف اسی دور کے لیے تھی، اسی قوم کے لیے تھی اور اسی وقت کے لیے تھی۔ لیکن قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی گئی آخری کتاب ہے، اس کے بعد کوئی اور کتاب اور نصیحت نازل نہیں ہوگی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو محفوظ بھی رکھا ہے۔ اور یہ صرف مسلمانوں کے لیے یا عرب کے لیے نہیں ہے، یہ تمام دنیا، تمام انسانیت کے لیے ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت العالمین بنا کے بھیجے گئے ہیں، یعنی کہ وہ تمام مطلب انسانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ اب وید جو ہے وہ اللہ کا کلام ہے یا نہیں، یہ 100% طور پہ تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ یہ اللہ کا کلام تھا یا نہیں تھا، کیونکہ اس کا نام سے ذکر قرآن مجید میں موجود نہیں ہے۔ لیکن اگر ہائپوتھیٹیکلی اگر ہم اس بات کو مان بھی لیں فار دا سیک آف دی آرگومنٹ کہ اللہ کا کلام تھا، تو یہ صرف اس وقت کے لیے تھا اور اس قوم کے لیے تھا، اور پھر جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تبدیلیاں کتابوں میں لائی گئی ہیں، تو اب اس کتاب میں بھی تبدیلی آئی ہوگی، اور اب جو ہے انسانیت کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو نصیحت بنا کر بھیجا ہے، اسی لیے اب جو انسانیت نے عمل کرنا ہے نجات کے لیے وہ قرآن مجید پر کرنا ہے۔ اور ساتھ میں یہ بات بھی ہے کہ وید اور باقی تمام مذاہب کی کتابوں میں جتنی اچھی باتیں ہیں، یعنی وہ باتیں جو قرآن سے مماثلت کھاتی ہیں، ملتی جلتی ہیں، کامن ٹرمز ہیں، ان کو ماننے میں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، ہم ان کو مانتے ہیں۔ لیکن جو باتیں قرآن سے کانٹرڈکشن میں ہیں، تضاد میں ہیں، ان باتوں کو ہم نہیں مان سکتے، کیونکہ وہ انسانی طور پر لکھی گئی ہیں اور انسانوں نے اس میں جو ہے انٹرپولیشنز وغیرہ کی ہیں ان کتابوں۔ تو اسی لیے ہم بار بار قرآن میں بھی نصیحت کی جاتی ہے کہ کم ٹو کامن ٹرمز، یعنی کہ عام اصطلاحات کی طرف آؤ، کہ جب عام اصطلاحات کی طرف آئیں گے تو لازمی بات ہے کہ حق اور سچ کا راستہ آٹومیٹکلی انسان کے اوپر واضح ہو جائے گا۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور اس سے کچھ رہنمائی ملی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو برائے کرم اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ یہ پیغام دوسرے لوگوں تک پہنچے، اور ہم اسی طرح آپ کے لیے ایمان افروز ویڈیوز بناتے رہیں۔ ایک چھوٹی سی پیاری سی دعا کے ساتھ اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام نیک اعمال قبول کرے، ہماری مغفرت کرے اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ساتھ میں حق بات کو بولنے کی، سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔